وَالسَّمَائِ ذَاتِ الْبُرُوجِ، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے قسم ہے برجوں والے آسمان کی۔ جی ہاں بالکل، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کا اسم اعظم، یا جاننا چاہتے ہیں کہ کون سا صدقہ آپ کو کیسے فائدہ پہنچا سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی جو جواہرات کی نعمت ہے، کون سا جیم سٹون آپ کی زندگی میں خوشبختیاں لا سکتا ہے، آپ مجھے مل سکتے ہیں لاہور، کراچی اور راولپنڈی اسلام آباد میں۔ آپ کے اپنے شہر میں میں موجود رہوں گا۔ لاہور میں اگر آپ مجھے ملنا چاہیں تو ہر مہینے کی فرسٹ سے لے کے 20th تک میں رہوں گا لاہور میں، آپ مجھے اپوائنٹمنٹ لے کے مل سکتے ہیں۔ اور کراچی اور گرد و نواح کے رہنے والے جو افراد ہیں وہ مجھے مل سکیں گے ہر مہینے کی 28, 29 اور 30۔ تین دنوں کے لیے میں آپ لوگوں کے لیے کراچی میں رہوں گا، آپ کراچی میں مجھے ملنا چاہیں تو اپوائنٹمنٹ لے کے مجھے مل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ راولپنڈی اسلام آباد اور گرد و نواح کے جو افراد ہیں وہ اگر مجھے ملنا چاہیں راولپنڈی میں تو آپ مجھے مل سکتے ہیں راولپنڈی میں 20 تاریخ کو، ہر مہینے کی 20 تاریخ کو راولپنڈی میں، اور 21 تاریخ کو۔ یہ دو دن میں آپ لوگوں کے لیے موجود رہوں گا، آپ ان دو دنوں میں مجھے مل سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے اگر آپ مجھے کانٹیکٹ کرنا چاہیں تو اپوائنٹمنٹ کے لیے آپ میرے اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبر کے اوپر مجھے واٹس ایپ میسج یا کال کر کے اپوائنٹمنٹ لے کے مل سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔